إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُسُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حاضرین، پوری دنیا سے مسلمان اس وقت مکہ مکرمہ کی طرف رواں دواں ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں حجاج کرام مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس سفر میں ان کو آسانیاں عطا فرمائے اور تمام حجاج کرام کو اللہ رب العالمین حج مبرور عطا فرمائے۔ حج کے ارکان کی ادائیگی کے بعد صحت و سلامتی کے ساتھ اللہ انہیں ان کے گھروں کو واپس پہنچا دے۔ بہت سارے ہمارے بھائی بہن جو اپنے دل میں حج بیت اللہ کی تمنا لیے بیٹھے ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے لیے آسانیاں فرمائے اور جلد از جلد انہیں بھی حج بیت اللہ کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے بھائیوں، چونکہ یہ مہینے حج سے، قربانی سے جڑے ہوئے ہیں، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ آج جمعہ کے خطبے میں مکہ مکرمہ کے فضائل کیا ہیں اس سلسلے میں گفتگو کی جائے۔ تو آج کے خطبے میں انشاءاللہ مکہ مکرمہ کے فضائل کے سلسلے میں گفتگو ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی
ہمیں اس شہر کی عظمت اور اس کے تقدس کو سمجھ کر کے اس کا احترام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ مکہ مکرمہ یہ دنیا کا سب سے بہتر شہر ہے، سب سے افضل ہے۔ ویسے ہر آدمی اپنے شہر کو اور اپنے ملک کو اچھا کہتا ہے، بہتر کہتا ہے، لیکن مکہ مکرمہ کو اللہ رب العالمین نے سب سے بہتر قرار دیا، اللہ کے رسول نے سب سے بہتر قرار دیا، اور یہی وہ شہر ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، آپ اسی شہر میں پیدا ہوئے، اور یہی وہ شہر ہے جہاں پر آپ کو نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا گیا، آپ کو نبی بھی اسی شہر میں بنایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر اس شہر کی قسم کھائی ہے۔ ایک مقام پر اللہ نے فرمایا وہاذا البلد الامین، اور قسم ہے اس امن والے شہر کی۔ اسی طریقے سے ایک اور مقام پر فرمایا لا اقسم بهذا البلد، میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی۔ تو ان تمام باتوں سے معلوم ہوا کہ مکہ مکرمہ دنیا کا عظیم ترین شہر ہے اور سب سے افضل بستی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس شہر کی زیارت نصیب فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد 13 سال یعنی 53 سال تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں اپنی زندگی گزاری، اور جب آپ کو مکہ کے لوگوں نے تنگ کیا، آپ کے ساتھیوں کو تکلیف پہنچائی، تو اللہ کا حکم پانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ چھوڑ کر جا رہے تھے تو آپ نے ایک مقام پر کھڑے ہو کر فرمایا واللہ انک لخیر ارض اللہ، اللہ کی قسم اے مکہ تو اللہ کی زمین کی سب سے بہتر جگہ ہے۔ تو گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کو زمین کی سب سے بہترین جگہ قرار دیا، اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واحب ارض اللہ الی اللہ، اور اللہ کی زمین میں سب سے زیادہ محبوب تو اللہ کو ہے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے مکہ کے لوگ تنگ نہ کرتے، اگر مجھے پریشان نہ کرتے، تو میں کبھی بھی اس شہر کو چھوڑ کر کے دوسرے شہر میں قیام نہیں کرتا۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مکہ مکرمہ یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب شہر تھا اور ہے۔ اس شہر کی آبادی کیسے ہوئی، اس کی ابتدا کیسے ہوئی؟ مکہ مکرمہ پہلے ویران جگہ تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنی اولاد کے کچھ لوگوں کو لے جا کر کے مکہ مکرمہ میں آباد کریں۔ وہ واقعہ ہم نے بارہا سنا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا حکم پانے کے بعد اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے دودھ پیتے بچے حضرت اسماعیل کو لے کر کے ہجرت کر کے کہاں سے کہاں پہنچے؟ مکہ مکرمہ، جہاں پر آج مکہ کعبۃ اللہ ہے۔ اس وقت ایک بڑا پیڑ تھا، ایک درخت تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے اسماعیل کو وہاں پر چھوڑ دیا۔ اس وقت ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، مکہ میں کوئی آبادی نہیں تھی، کوئی انسان نہیں تھا، کوئی گھر نہیں تھا۔ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے سب سے پہلے مکہ میں قیام پذیر ہونے والے کون ہیں؟ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل، یہ مکہ کی بنیاد ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والی حضرت ہاجرہ ہیں، جنہوں نے اپنے کمر پر پٹا باندھا اور ہجرت کے لیے نکل گئیں تاکہ سارا ان کا سراغ نہ پا سکیں۔ حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل کو لے کر کے جب پہنچیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پر چھوڑنے کے بعد واپس ہونے لگے، تو حضرت ہاجرہ نے کہا کہ تم یہاں چھوڑ کر مجھے کہاں جا رہے ہو؟ یہاں نہ کوئی انسان ہے، نہ کوئی مونس و مددگار ہے، یہاں نہ کوئی گھر ہے، نہ کھانے پینے کی کوئی چیز ہے۔ ایک چھاگل میں تھوڑا پانی تھا اور ایک ٹوکری میں تھوڑا کھجور تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مڑ کر دیکھا بھی نہیں اور چلتے رہے۔
حضرت ہاجرہ نے دیکھا کہ ابراہیم کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں تو دوڑ کر کے پیچھے سے آپ کے دامن کو پکڑ لیا اور کہا کیا اللہ نے یہی حکم دیا ہے کہ اپنی بیوی کو ایسی جگہ پر چھوڑ کر چلے جاؤ؟ معلوم یہ ہوا کہ شوہر اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے بیوی سے بے توجہی کا اظہار ہوتا ہو تو بیوی اپنے شوہر کی گرفت کر سکتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی حکم دیا۔ تب حضرت ہاجرہ نے کہا آپ جائیے، اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا۔ یہ نیک خاتون تھی۔ میں اکثر یہ واقعہ جب بیان کرتا ہوں تو یہ ضرور بیان کرتا ہوں یہ نقطہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فضیلت اور ان کا مقام و مرتبہ جو بلند ہوا اس میں حضرت ہاجرہ کا بھی بہت ہاتھ ہے۔ اگر حضرت ہاجرہ علیہ السلام یہ نہ کہتیں کہ آپ جائیے اللہ ہماری حفاظت کرے گا، اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا، تو یقیناً حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بہت مشکل گھڑی ہوتی۔ معلوم یہ ہوا کہ شوہروں کو ہمت بڑھانا یہ بیویوں کا کام ہے، اور بیوی شوہر کی سب سے بڑی کمزوری ہے اور بیوی ہی شوہر کی سب سے بڑی مضبوطی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ بیویوں کو اپنے اعتماد میں لیں، اور خواتین کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کو ہمت بڑھائیں اور دین کے معاملے میں ان کا تعاون کریں۔ بہرکیف حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے چلے گئے، جس کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اے اللہ میں نے تیرے حکم سے اپنی ذریت کے کچھ لوگوں کو تیرے حکم کے مطابق تیرے گھر جو حرام حرمت والا گھر ہے وہاں پر لا کر کے آباد کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے گئے، تھوڑا سا پانی تھا ختم ہو گیا اور ٹوکری جو کھجور تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب پریشان ہوئیں حضرت ہاجرہ، انہوں نے دیکھا کہ کوئی آ جائے لیکن کوئی وہاں آنے والا نہیں تھا، بوادن غیر ذی زرع، وہاں نہ کوئی آبادی تھی نہ کوئی کھیتی باڑی کی چیز تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ آدمی کو پیاس لگے تو مرنا ہی ہے، بھوک لگے تو مرنا ہی ہے، نہ کھانے کی چیز ہے نہ کوئی پانی کی چیز ہے، لیکن اللہ والوں کے لیے اللہ حفاظت کرتا ہے۔ حضرت ہاجرہ اپنے بیٹے تڑپتے ہوئے بیٹے کو دیکھتی ہیں تو صفا پر چڑھ جاتی ہیں، مروا پر چڑھ جاتی ہیں، پھر مروا سے اترتی ہیں، صفا پر جاتی ہیں، سات چکر ایسا لگایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی ہاجرہ کا دوڑنا جو تھا یہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے ضروری قرار دیا، اسی کو ہم سعی کہتے ہیں، صفا مروہ کا چکر لگانا۔ جو بھی حاجی جو بھی معتمر حج یا عمرے کی نیت سے جاتا ہے کعبۃ اللہ کا طواف کرنے کے بعد اسے صفا مروہ کی سعی کرنی پڑتی ہے۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام جب سات چکر لگا لی تو دیکھا کہ آواز آ رہی ہے، کچھ آواز آ رہی ہے، تو وہاں تو کوئی تھا نہیں، لیکن کہتی ہیں خاموش رہو سننے دو، خاموش رہو سننے دو۔ حضرت ہاجرہ واپس آئیں تو دیکھا کہ پانی کا ایک چشمہ نکلا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایڑی رگڑی تھی اور اسی سے چشمہ نکلا تھا، یہ بات غلط ہے۔ صحیح حدیث یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل کو بھیجا تھا اور حضرت جبریل نے آ کر کے اپنا پر مارا اور ان کے پر سے پانی کا چشمہ نکلا۔ حضرت ہاجرہ جب آئیں دیکھا کہ پانی کا چشمہ نکل رہا ہے تو اس کے چاروں طرف مڈیر باندھنا شروع کیا اور کہا زم زم، ٹھہر جا ٹھہر جا، اور اللہ کا کرم دیکھیے اس کا نام ہی زمزم ہو گیا۔ حضرت ہاجرہ نے، یہ پہلا موقع تھا جب ان کے کھانے کے لیے یا پینے کے لیے وہ پانی کا چشمہ نکلا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پانی سے کھانے کا بھی کام لیا، پانی کا بھی کام لیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر زمزم کا پانی پیتے رہو یہ تمہارے لیے کھانے کا بھی کام کرے گا، پینے کا بھی کام کرے گا۔ بلکہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تمہاری کوئی خواہش ہے، تمہاری کوئی ضرورت ہے اور اس نیت سے تم زمزم کا پانی پیتے ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی پورا کر دے گا۔ کتنے بیمار ایسے ہیں جو جاتے ہیں اور زمزم کا پانی خوب پیتے ہیں، وہاں سے اچھے ہو کر آ جاتے ہیں۔ بہت سارے واقعات ہم کو ملتے ہیں، کتنے کینسر کے مریض تھے جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا زمزم کا پانی پی کر کے، اور زمزم کے پانی سے اپنے زخموں کو دھو کر آئے اور اللہ نے ان کو مکمل صحت دے دی۔ تو یہ ہے زمزم کی برکت۔ بہرکیف حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے اس کو کہا زمزم ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ۔ جب دیکھا کہ وہاں پانی ہے تو کچھ چڑیا مڈلانے لگیں،
قبیلے جرہم کے کچھ لوگ وہاں سے گزر رہے تھے اور دیکھا کہ چڑیاں مڈلا رہی ہیں تو اس کا مطلب یہاں پانی ہے، وہاں جا کر کے ان لوگوں نے آباد کیا۔ حضرت ہاجرہ خود چاہتی تھیں کہ کوئی آباد ہو جائے، حضرت اسماعیل کے لیے کوئی مونس و مددگار ہو جائے، ان لوگوں کو آباد کیا، لیکن کہا کہ پانی پر تمہارا اختیار نہیں ہوگا، یہ پانی ہمارے قبضے میں رہے گا، کیونکہ عرب میں پانی کی بڑی اہمیت ہے۔ ہمارے یہاں بھی بارش نہیں ہوئی، لوگ کتنا پریشان تھے، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اب برسنے لگی ہے، اللہ اور زیادہ رحمتوں کی بارش برسائے۔ تو یہ پہلا موقع تھا جب وہاں لوگ آباد ہوئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے، قبیلے جرہم کی ایک لڑکی سے شادی بھی کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کچھ دن کے بعد آئے تو اپنی بہو سے ملاقات ہوئی، بیٹا گھر پہ نہیں تھا، پوچھا کہ کیا حال ہے، کہا گزر رہی ہے، یعنی ناشکری کا اظہار کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غصہ آیا، کہا ٹھیک ہے، جب تمہارے شوہر آئیں گے تو کہہ دینا کہ چوکھٹ بدل دیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام شکار سے واپس آئے تو بیوی نے کہا ایک بوڑھے آدمی آئے تھے اور انہوں نے یہ حکم دیا ہے کہ میں تم کو سلام عرض کروں اور کہا ہے کہ چوکھٹ بدل دیں۔ کہا وہ ہمارے والد بزرگوار تھے، تمہاری ناشکری کی وجہ سے انہوں نے ہمیں حکم دیا ہے کہ میں تم کو طلاق دے دوں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے مطابق حضرت اسماعیل نے اپنی اس پہلی بیوی کو طلاق دے دیا۔ کچھ دن کے بعد پھر حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام سے ملنے کے لیے حضرت ابراہیم آئے، اس وقت حضرت اسماعیل دوسری شادی کر چکے تھے۔ کہاں گھر پہ پہنچے، بیٹا نہیں ہے، کہا کہاں گئے ہیں، کہا شکار کو گئے ہیں۔ کہا تمہاری زندگی کیسے، کہا بہت اچھی گزر رہی ہے، روز اللہ تعالیٰ گوشت کھلاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوئے کہ بیٹا بہو خوش ہیں۔ میرے بھائیو، حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے حضرت ابراہیم نے پیغام دیا کہ جب آئیں تو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ چوکھٹ بہت اچھی ہے، اس کو باقی رکھیں۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی جب آمد ہوئی تو بہو نے کہا کہ ایک بزرگ آئے تھے، انہوں نے آپ کو سلام عرض کیا ہے اور کہا ہے چوکھٹ بہت اچھی ہے، دہلیز بہت اچھی ہے، اس کو باقی رکھیں۔ کہا تمہاری شکر گزاری کی وجہ سے میرے والد بہت خوش ہوئے اور انہوں نے حکم دیا ہے کہ میں تم کو اپنی زوجیت میں باقی رکھوں۔ میرے بھائیو، ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ خانوادہ، یہ مکہ کا پہلا باسی ہے، اور قبیلے جرہم کے لوگ آ کر کے آباد ہوئے، یہیں سے مکہ کی آبادی بڑھتی گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے شہر کے لیے دعا کی تھی، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اور یاد کرو جب حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے میرے پروردگار، اس شہر کو امن والا شہر بنا دے۔ میرے بھائیو، اس وقت پوری دنیا میں سیاسی اتھل پتھل ہے، ہر آدمی ایک دوسرے کے اوپر اپنا قبضہ جمانا چاہتا ہے، ہر ملک ایک دوسرے کے ملک پر اپنا تسلط جمانا چاہتا ہے، اور ملک کے حکمراں تمام تر کوششیں کر رہے ہیں کہ ان کی حکمرانی باقی رہے۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کا اثر ہے، لاکھوں کی تعداد میں مرد و خواتین مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں، انتہائی اطمینان کے ساتھ اور سکون کے ساتھ وہ حج کے ارکان ادا کرتے ہیں، کسی طرح کا کوئی خوف نہیں، کسی طرح کا کوئی ڈر نہیں۔ یقیناً یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کی برکت ہے، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے اس شہر میں بیت اللہ کی تعمیر کی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا بیٹا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ اس شہر میں میں اللہ کے لیے گھر بناؤں، اور اس وادی کی طرف اشارہ کیا جہاں آج کعبۃ اللہ ہے، کیا تم اس معاملے میں میری مدد کرو گے؟ حضرت اسماعیل نے کہا ابو جان، آپ حکم تو کیجئے۔ یہ سعادت مند بیٹوں کی پہچان ہوتی ہے کہ اپنے ماں باپ کی خوشی میں وہ اپنی خوشی سمجھتے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے باپ سے کیا کہا، ابو جان آپ شروع کیجئے۔ چنانچہ دونوں باپ بیٹوں نے مل کر کے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر ڈھو کر لاتے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کو تعمیر کرتے تھے۔ جب کعبۃ اللہ کی اونچائی اتنی ہو گئی کہ آپ ابراہیم نہیں پہنچ سکتے تھے تو ایک پتھر لایا گیا جس کو مقام ابراہیم کہا جاتا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اس پتھر پر کھڑے ہوئے اور کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے، حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام پتھر لاتے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دے دیتے، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے، اور دونوں باپ بیٹے کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے وقت اللہ سے قبولیت کی دعا کرتے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور یاد کرو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل کعبۃ اللہ کو تعمیر کر رہے تھے اور دونوں دعا کر رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے میرے پروردگار ہماری ان کوششوں کو قبول فرما لے، بے شک تو سننے والا ہے جاننے والا ہے۔ آج کوئی ایک مسجد بنا دیتا ہے تو وہ فخر کے ساتھ کہتا ہے یہ مسجد میں نے بنوائی ہے، یہ مسجد میں نے اپنے باپ کے نام پر بنوائی ہے، یہ مسجد میں نے اکیلے بنوائی ہے۔ میرے بھائیو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل کے اندر کتنا خلوص رہا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی اس تعمیر کردہ مسجد کو دنیا کے مسلمانوں کا قبلہ قرار دیا۔ آج کہیں بھی کروڑوں کی تعداد میں مسلمان ہیں، لیکن تمام کے تمام مسلمان کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اس کو اپنا قبلہ مانتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ خلوص کی برکت، یہ خلوص کی برکت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص چاہتا ہے، آپ کوئی بھی کام کریں اخلاص کے ساتھ کریں۔ جب کعبۃ اللہ کی تعمیر ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، وَأَذِّن، آپ اعلان کیجئے لوگوں کے اندر، یَأْتُوكَ رِجَالًا، لوگ آپ کے پاس آئیں گے، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، اے ابراہیم اب کعبۃ اللہ کی تعمیر ہو گئی ہے، لوگوں کو آواز دیجئے، لوگ آپ کے پاس آئیں گے، پیدل بھی آئیں گے، دبلی پٹلی اونٹلیوں پر بھی آئیں گے، سوار ہو کر کے آئیں گے اور مختلف سواریوں میں آئیں گے اور شہر کے کونے کونے سے آئیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی اس وقت کوئی آبادی نہیں تھی، ہم اور آپ ہوتے تو عقلی طور پر یہ کہتے یہاں آواز کس کو دیں گے، اور اس زمانے میں مائک تو تھا نہیں، ٹیلی فون تو تھا نہیں، اور یہ کیا نام ہے واٹس اپ کا میسج تو تھا نہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام واٹس اپ میں ڈال دیں پوری دنیا میں پھیل جائے، مائک سے اعلان کر دیں سب کو معلوم ہو جائے، نہیں، ایک کمزور آواز، کمزور آواز، نہ مائک ہے، نہ واٹس اپ ہے، نہ ٹیلی فون ہے، نہ کوئی وسائل ہیں، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت جو آواز دی تھی، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں کو حج کے لیے بلائیے، وہ نحیف اور کمزور آواز کتنی طاقتور ثابت ہوئی۔ آج ہم سوچ سکتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں ہر سال حج کے لیے لوگ جاتے ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اسی آواز، اسی پکار کی برکت ہے۔ میرے بھائیو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی، حضرت اسماعیل نے تعمیر کی، اور یہ کعبۃ اللہ، اس کو یہ مقام حاصل ہے کہ یہ دنیا میں اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا جانے والا پہلا گھر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اول بیت اوذی للناس للذی ببکہ، بے شک پہلا گھر جو اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا لوگوں کے لیے، للذی ببکہ، وہ مکہ میں ہے، مبارکن، یہ برکت والا ہے، وہ ہدى للعالمین، اور لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، ہدایت کا ذریعہ، برکت والا تو سمجھ میں آ رہا ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے کیسے؟ میرے بھائیو، کتنے بریلوی، کتنے دیوبندی، کتنے قبوری، اللہ کو چھوڑ کر کے دوسروں کی پوجا کرنے والے، شرک میں ڈوبے ہوئے، تقلید میں پڑے ہوئے، حج کے لیے جاتے ہیں، عمرے کے لیے جاتے ہیں، وہاں توحید کا غلغلہ دیکھتے ہیں، وہاں توحید کی برکتیں دیکھتے ہیں، وہاں سے واپس آتے ہیں، کتنے لوگ شرک سے توبہ کر لیتے ہیں۔ یہ ہدایت کا ذریعہ ہے، پوری دنیا کا مرکز ہے، پوری دنیا کے مسلمان وہاں سے روحانی قوت اور طاقت حاصل کرتے ہیں، اور ہر مسلمان کے اندر یہ تمنا ہوتی ہے کہ زندگی میں کم سے کم ایک بار کعبۃ اللہ کی زیارت ضرور کریں اور وہاں جا کر کے طواف کریں۔ میرے بھائیوں، یہ کعبۃ اللہ وہی ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص بھی صاحب استطاعت ہے اور وہ مسلمان ہے تو اس کے لیے زندگی میں ایک بار کم سے کم حج کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ آل عمران میں، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا،
اگر لوگوں میں کوئی آدمی صاحب استطاعت ہے تو اس کو لیے اس کے لیے حج بیت اللہ فرض ہے. ومن کفر فإن اللہ غنی علی العالمین, اور جو شخص انکار کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے نافرمانوں سے بیزار ہے, غنی ہے, کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ ہر صاحب استطاعت کے لیے ضروری ہے کہ وہ کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے زندگی میں ایک بار ضرور جائے, حج ضرور کرے. حج جس طریقے سے نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, زکوٰۃ فرض ہے, اسی طریقے سے حج بھی فرض ہے. لیکن حج کس پر فرض ہے؟ جو صاحب استطاعت ہو, قوت اور طاقت والا ہو, اس کے پاس روپے پیسے ہوں اور وہ بیت اللہ کی طرف جا کر کے وہاں قیام کر کے اور حج کر کے واپس آنے تک کا اس کے پاس سرمایہ ہو, اس کے لیے حج فرض ہے. اس کے مختلف شرائط ہیں جو پچھلے خطبات میں بیان کیے جا چکے ہیں. یہ مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں, اس لیے کہ میں مکہ مکرمہ کی فضائل کے سلسلے میں آج گفتگو کر رہا ہوں. یہ کعبۃ اللہ وہی ہے جس کو دنیا کا کوئی بھی آدمی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گھر کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. ہاں تھوڑا بہت نقصان پہنچائیں گے لیکن بعد میں اس سے بہتر اس کو بنا دیا جائے گا. کعبۃ اللہ کو کتنا نقصان پہنچایا گیا, کتنا لوگوں نے کوششیں کی لیکن جب بھی کوشش کی اور بہتر بنا, اور کشادہ بنا. الحمدللہ آج تک بن رہا ہے اور قیامت تک بنتا رہے گا. ہاں ایک وقت آئے گا کہ قیامت سے پہلے بیت اللہ کو ویران کر دیا جائے گا, بیت اللہ کو ڈھا دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ یہ منظر دیکھنے سے پہلے ہم سب کو دنیا سے اٹھا لے. اس لیے کہ کعبۃ اللہ کا تعلق ہمارا ہمارے روحانیت سے جڑا ہوا. اگر کوئی کعبۃ اللہ کے تقدس کو پامال کرے دنیا کا کوئی بھی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا ہے. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہ قیامت کے قریب چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی غلام کعبۃ اللہ کو ویران کر دے گا. معلوم یہ ہوا کہ حبشہ کا ایک شخص ہوگا, چھوٹی پنڈلی والا حبشی ہوگا, اور وہ کعبۃ اللہ کو ویران کر دے گا, کعبۃ اللہ کو ڈھا دے گا. یہ قیامت سے قریب ہوگا, اس سے پہلے کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اس سے پہلے بھی کعبۃ اللہ کو نقصان پہنچانے کی بہت ساری سازشیں کی گئیں. میرے بھائیو, میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سعودی حکومت کو جزائے خیر دے, یہ کعبۃ اللہ کی حفاظت کے لیے اور حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے جو تدبیریں کرتے ہیں, میرے پوری دنیا ہماری دشمن ہے. میرے بھائیو, پوری دنیا ہماری دشمن ہے. آپ سوچیں گے مسلمانوں کی دشمن نہیں, مسلمان بھی ہمارے دشمن ہیں. مسلمان اکثریت جو مسلکوں میں پڑے ہوئے ہیں, وہ خود سعودی حکومت کے خلاف ہیں. یہی وجہ ہے کہ سعودی حکومت کے خلاف اگر چھوٹی سی کلپ مل گئی تو اس کو اتنا وائرل کرتے ہیں. میں نے پچھلے جمعہ کے خطبے میں بتایا تھا, وہ کیسے بھی ہیں ہم سے اچھے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرمین شریفین کی حفاظت کی ذمہ داری سعودی حکومت کو دی ہے. آج ہم ایک مسجد کی حفاظت نہیں کر پاتے ہیں, آج ہم اپنے گھروں کی حفاظت نہیں کر پاتے ہیں. میرے بھائیو, ہر انسان گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے, ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں, سعودی حکمرانوں سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ وہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پوری حکومت کو سرزنش کریں, پوری حکومت کے خلاف تحریک چلائیں. یہ اس کے پیچھے ایک اخوانی سازش ہے, اور افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے اہل حدیث نوجوان بھی جب سعودی کے خلاف کوئی کلپ ہوتی ہے تو اس کو خوب وائرل کرتے ہیں. میرے بھائیو, چھوٹی موٹی غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں. پیارے نبی نے فرمایا, کل بنی آدم خطاؤن و خیر خطائین التوابون, جتنے ابن آدم ہیں ہر ایک خطا کار ہیں, اور سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو توبہ کر لیں. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو خادم الحرمین کہتے ہیں اور حجاج کرام کی جو خدمت کرتے ہیں, ہمارے پاس 10-20 ہزار کا مجمع آ جائے ہم کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں, پوری طاقت لگا دیتے ہیں لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ حادثہ ہو جاتا ہے. لاکھوں کی تعداد میں ان کے کھانے کا انتظام کرنا, ان کے پینے کا انتظام کرنا, ان کے رہنے کا انتظام کرنا, ان کے سونے کا انتظام کرنا, گرمی ہے تو اس حساب سے انتظام کرنا, سردی ہے تو اس حساب سے انتظام کرنا, ٹرانسپورٹ کا انتظام کرنا, معمولی بات نہیں ہے میرے بھائیو. اس لیے سعودی حکومت جو خدمات انجام دے رہی ہے اسلام کی, کوئی نہیں کر سکتا.
تو میرے بھائیوں، ہمیشہ سے حرمین شریفین کی حفاظت کی ذمہ داری انہوں نے لی ہے، اسی لیے وہاں کا جو حکمراں ہوتا ہے وہ کیا اپنے آپ کو کیا کہتا ہے؟ خادم الحرمین الشریفین، حرمین شریفین کی خدمت کرنے والا. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے گھر کی خدمت یہ بہت بڑی چیز ہے. حالانکہ وہ اپنے آپ کو ملک کہہ سکتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بادشاہ کہہ سکتے ہیں، وہ اپنے آپ کو پرنس کہہ سکتے ہیں، لیکن نہیں، حرمین شریفین کی خادم کی خدمت کی نسبت اپنے آپ کے لیے وہ فخر سمجھتے ہیں. میرے بھائیو، میں بتا یہ رہا تھا کہ قیامت سے پہلے لوگ سازشیں کریں گے لیکن نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے ذرا دنوں پہلے کا واقعہ ہے. یمن جو ہے، یہاں کے لوگوں نے سوچا کہ لوگ مکہ مکرمہ جاتے ہیں، وہاں پر حج کرتے ہیں، وہاں پر بزنس کرتے ہیں اور وہاں سے عقیدت جڑی ہوئی ہے. تو اس نے کیا کیا، کہا کہ صنعاء جو یمن کا ایک حصہ ہے، وہاں پر ایک گرجا گھر بنوایا اور بہت خوبصورت بنوایا اور اعلان کر دیا کہ اب کوئی مکہ نہیں جائے گا، سب لوگ کہاں آئیں گے؟ یمن آئیں گے، صنعاء میں آئیں گے اور اس گرجا گھر میں عبادت کریں گے. لیکن میرے بھائیوں، اللہ کے فیصلے کچھ اور ہوا کرتے ہیں. میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں، پوری دنیا اپنی طاقت لگا لے، پوری دنیا اپنی طاقت لگا لے، لیکن اللہ کے فیصلے کے خلاف وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. پوری طاقت لگائی یمن والوں نے، اعلان کروا دیا کہ اب کوئی حج کے لیے مکہ نہیں جائے گا، جس کو بھی عبادت کرنی ہے یمن آئے، مقام صنعاء میں جائے اور اس گرجا گھر میں عبادت کرے. میرے بھائیوں، کسی نے جا کر کے رات میں اس گرجا گھر میں پیخانہ کر دیا اور اس کی غلاظت کو اس کی دیواروں پر لپیٹ دیا. جب وہاں کا بادشاہ پہنچا، کہا ہمارے گرجا گھر کی کس نے توہین کی ہے؟ سمجھ گیا کہ کعبۃ اللہ سے جڑا ہوا کوئی شخص ہوگا، اس لیے وہ غصے میں آیا اور ایک بڑی فوج تیار کی اور کعبۃ اللہ کو اٹھانے کے لیے نکل گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک سورت نازل فرمائی ہے جس کو ہم سورہ فیل کہتے ہیں، الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل. میرے بھائیو، یہ ابرہہ اس کا سردار تھا، یہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر کے پہنچا. اور جب آپ عرفات سے مزدلفہ کے لیے آتے ہیں تو عرفات اور مزدلفہ کے بیچ میں ایک کھائی پڑتی ہے جس کو میدان محصر کہا جاتا ہے. جو لوگ گئے ہیں وہ جانتے ہیں، اللہ سب کو نصیب فرمائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں سے جب گزرو تو جلدی گزر جایا کرو، اس لیے کہ یہاں پر اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا، اور جس بستی میں اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا وہاں پہ جب بھی گزرو اپنے چہرے کو چھپا لو اور جلدی سے گزر جایا کرو. تو یہ ابرہہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر کے پہنچا کعبۃ اللہ کو اڑھانے کے لیے. وہی میدان جس کو میدان محصر کہتے ہیں، جو عرفات اور مزدلفہ کے بیچ میں ہے، وہاں پر پہنچنے کے بعد پڑاؤ کیا. اس وقت کعبہ کے متولی عبد المطلب تھے، جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں. 200 اونٹوں کو ابرہہ نے قید کر لیا. ابو طالب کو معلوم ہوا کہ میرے 200 اونٹ قید کر لیے ہیں، اس نے پیغام بھیجا 200 اونٹ ہمارے قبضے میں ہیں، اگر چھڑانا ہے تو آ جاؤ، اور ہم کعبۃ اللہ کو اٹھانے کے لیے آئے ہیں اور تم مکہ مکرمہ خالی کر دو. ابو طالب نے کہا اچھا. گئے، کہا ہمارا اونٹ ہمیں واپس کر دو. ابرہہ نے کہا یار تم بڑے بیوقوف آدمی ہو، میں تو سمجھا تھا کہ کعبۃ اللہ کی کچھ باتیں کرو گے، تم تو اپنے اونٹ کی فکر تمہیں لگی ہوئی ہے. تو عبد المطلب نے کیا کہا، اونٹوں کا مالک میں ہوں، میرے اونٹ مجھے واپس کر دو، بیت اللہ کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے، وہ اس گھر کی حفاظت کرے گا. چنانچہ اپنے اونٹ لے کر کے آ گئے اور ابرہہ اپنا لشکر لے کر کے آگے بڑھا، اپنا لشکر لے کر کے آگے بڑھا. لیکن ہاتھی آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں تھے. جب ان کا رخ موڑ دیا جاتا تو چلنے لگتے، لیکن جب کعبۃ اللہ کی طرف جاتے تو وہ نہیں جا سکتے تھے. بہت مارا، بہت غصہ ہوا، لیکن کچھ نہیں ہوا. قدرت کے سامنے کسی کی نہیں چلتی. اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، بے شک تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے. اور جب رب کی پکڑ آتی ہے تو انسان کی اکڑ ختم ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے پرندوں کو بھیجا، آج لوگ ابابیل کہتے ہیں، ابابیل کے معنی چھوٹے چھوٹے پرندوں کا جھنڈ. ہر پرندے کے پاس 3 کنکر ہوتے تھے، حدیث کے الفاظ ہیں، وہ مسور ہوتا نہیں، مسور کے برابر وہ کنکر تھے، ایک چونچ میں اور دونوں پنجوں میں. بڑی تعداد میں اللہ تعالیٰ نے ان پرندوں کو بھیجا
اور وہ چھوٹے کنکر نے وہ کام کیا جو آج کے اس دور میں میزائل بھی کام نہیں کر سکتی ہے۔ ان پرندوں نے ابرہا کی فوج پر وہ پتھر گرائے جس کے اوپر جو پتھر گرتا تھا وہاں سڑ جاتا تھا اور کٹ کے گر جاتا تھا۔ آج تک دنیا میں اتنی بڑی میزائل کوئی نہیں بنایا۔ میرے بھائیو، اللہ جب ہلاک کرنا چاہتا ہے تو مسور کے دانے کے برابر کے پتھروں سے انسان کو ہلاک کر دیتا۔ ساری فوج تباہ و برباد ہو گئی۔ اللہ نے فرمایا کعصف معقول، وہ کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گئے۔ اور اب رہا، وہ ایک پنگھٹ پر پہنچا، پہنچتے پہنچتے چوزا ہو چکا تھا، وہ بھی مر گیا۔ پوری فوج کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا۔ میرے بھائیو، کعبۃ اللہ کے اوپر چڑھائی کرنے والا اللہ نے کیسا انجام ان کو سکھایا آپ سوچ سکتے ہیں۔ اس واقعے کے 17 دن کے بعد ہمارے نبی کی پیدائش ہوئی۔ اس واقعے کے 17 روز کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعبۃ اللہ کے تعلق سے کہ اس کا طواف کرنا کتنا ثواب کا کام ہے۔ آپ نے فرمایا کہ کوئی بھی شخص ایک قدم اٹھاتا ہے تو اس کو 10 نیکی ملتی ہے، اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، اس کا 10 درجہ بلند ہوتا ہے۔ کعبۃ اللہ کے طواف میں کتنے قدم اٹھتے ہوں گے؟ ہر قدم پر 10 نیکی ملتی ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجہ بلند ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کعبۃ اللہ کی حرمت آج سے نہیں ہے، اس وقت سے ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو عظمت والا شہر بنایا ہے، تو کوئی آدمی اس کو برباد کیسے کر سکتا ہے؟ اسی طریقے سے میرے بھائیو، مسجد حرام میں اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو ایک نماز کا ثواب 1,00,000 نماز کے ثواب کے برابر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ یاد رکھیں، اگر کوئی بیت اللہ میں نماز پڑھتا ہے حرم میں تو 1,00,000 نماز کے برابر ثواب ہے، مسجد نبوی میں کوئی نماز پڑھتا ہے تو 1,000 کے برابر۔ غلط حدیث بتاتے ہیں لوگ 50,000، غلط ہے، وہ جھوٹے ہیں وہ لوگ۔ 50,000 نہیں ہے، کتنا ہے؟ 1,000 صحیح حدیث ہے۔ اور بیت المقدس میں کوئی نماز پڑھتا ہے تو اس میں ایک نماز کا ثواب 500 نمازوں کے برابر ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے۔ اسی طریقے سے مکہ مکرمہ کی فضیلت کے لیے ہم یہ بھی سمجھیں کہ یہاں سے جنت سے آئے ہوئے 2 پتھر ہیں، ایک کا نام حجر اسود ہے، دوسرے کا نام مقام ابراہیم ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دونوں پتھر کہاں سے آئے ہیں؟ جنت سے آئے ہیں۔ وہیں پر مقام ابراہیم ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، طواف کرنے والا جب اپنی طواف مکمل کرے تو مقام ابراہیم کو اپنا مصلی بنائے، یعنی ایسی جگہ کھڑے ہو کہ اس کے اور کعبۃ اللہ کے درمیان مقام ابراہیم ہو، موقع ملے تو وہاں پڑھے، نہیں تو پیچھے کہیں بھی جا کر کے پڑھ سکتا ہے۔ زمزم کا کنواں بھی وہی ہے، یہ بہت ہی عظمت والا شہر ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس شہر کے تقدس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور جتنے لوگ بھی اپنے دلوں میں ارمان لیے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو حج بیت اللہ نصیب فرمائے، اور جتنے لوگ وہاں پہنچ چکے ہیں ہم سب دعا کریں ان کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ ارکان حج ادا کرنے کے بعد ان کے گھروں تک ان کو پہنچا دے، ان کے بیوی بچوں میں ان کو پہنچا دے۔ اے اللہ، اے اللہ، اس شہر کو ہمیشہ امن والا شہر بنا۔ اے اللہ، ہم سب کے دلوں میں اس شہر کی عظمت کو پیدا کر دے۔ اے اللہ، ہمیں سچا پکا مسلمان بنا دے۔ اے اللہ، تیرے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا۔ اے اللہ، جب تک دنیا میں رکھ اسلام پر قائم رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم،
وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ذَلَالَةٍ وَكُلَّ ذَلَالَةٍ فِي النَّارِ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدَعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ